السلام علیکم ناظرین، وعلیکم السلام، آپ کا میزبان عبد القدیر فریدی بنارس انڈیا سے آج شہر کرناٹکا کے ایک عظیم اولیاء کرام حضرت مخدوم شاہ توکل مستان سہروردی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ اقدس کی زیارت کے لیے جا رہا ہوں، تو سوچا کہ آپ لوگوں کو بھی زیارت کرا دے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہے۔ ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے۔ یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے۔ میرے ہر عیب کی کرتے ہے وہ پردہ پوشی، میرے ہر عیب کی کرتے ہے وہ پردہ پوشی، میرے گھر عیب کی کرتے ہے وہ پردہ پوشی، میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے، میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے، میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے، اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے، اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے، اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے، مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے، مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے، مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا جو منگتا نہیں ہونے دیتے۔ بات کرتا ہوں تو سانسوں سے مہک آتی ہے، بات کرتا ہوں تو سانسوں سے مہک آتی ہے، بات کرتا ہوں تو سانسوں سے مہک آتی ہے، میرے لہجے تو وہ میلا نہیں ہونے دیتے، میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے، ان کا
منگتا او جو منگتا نہیں ہونے دیتے آپ کی یاد سے آنکھوں میں نمی رہتی ہے آپ کی یاد سے سانسوں میں نمی رہتی ہے آپ کی یاد سے آنکھوں میں نمی رہتی ہے آپ کی یاد سے آنکھوں میں نمی رہتی ہے میرے دریا کو صحرا نہیں ہونے آپ لوگوں نے زیارت کی تو چلیے اگلا ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اولیاء بنارس نیٹورک کو سبسکرائب کریں اور لائک شیئر کمنٹ کرنا نہ بھولے السلام علیکم